बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अतहर अब्बास और मेरा ताल्लुक़ एवनी मार्केटिंग के साथ। आज की वीडियो में जो सबसे हॉट टॉपिक है वो लाहौर स्मार्ट सिटी के जितने भी अरकान हैं जो इस सेकंड बैलेट का हिस्सा बनने जा रहे थे, वो कई दिनों से मेरे साथ इन कांटेक्ट थे और उन्होंने मेरे से क्वेश्चन किया था अबाउट द मैप और क्या वाकई सिलेक्शन 18 तारीख को शुरू हो रही है। तो बहुत सारे लोगों को मैं पहले ही जवाब दे चुका था कि पॉसिबिलिटी है कि ये थोड़ी डिले हो जाए, और जिस तरह मैं एक अंदाज़ा लगा रहा था इसमें डिले आ गया। इस पे मैं बात करूँगा। इसके अलावा जो डिस्काउंट पॉलिसी है उसको भी एक्सटेंड कर दिया गया है, इस पे भी मैं बात करूँगा। जो चीज़ मैं स्टार्ट में हाथ के हाथ डिस्कस कर लेता हूँ वो ये था कि मैनचेस्टर यूके में, इंग्लैंड के अंदर एक इवेंट स्मार्ट सिटी ने एक गाला डिनर अरेंज किया था। वहाँ पे जो हमारे मोअज़्ज़ज़ क्लाइंट्स थे वो शामिल हुए और उनको डेवलपमेंट अपडेट्स जो हैं वो वहाँ पे दिखाई गई। उस इवेंट की एक ख़ास बात ये भी थी कि जो डीलर हज़रात पाकिस्तान से आए थे या जो यूके में काम कर रहे हैं, जिस तरह मैं यूके में काम कर रहा हूँ और पाकिस्तान में भी हमारा ऑफिस है, लोगों को सर्व कर रहा है, तो उनकी खिदमात को भी उन्होंने खराज तहसीन पेश किया और अवार्ड से नवाजा गया उनको। मैं स्मार्ट सिटी की जो इंतज़ामिया उसका शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे भी इस काबिल समझा और मुझे इस यूनिक अवार्ड से जो है वो नवाजा। बेसिकली ये आप लोगों की मोहब्बत है कि आप मुझे इस काबिल समझते हैं, आप मेरे से राब्ते में रहते हैं, इन कांटेक्ट रहते हैं। मेरी कोशिश होती है रिगार्डलेस कि आप मेरे क्लाइंट हैं या नहीं। बहुत सारे लोग जो मेरी वीडियो देख रहे हैं वो इस चीज़ के गवाह होंगे कि उन्होंने कभी मेरे से बाइंग नहीं की, लेकिन मैंने उनको कभी इनकार नहीं किया किसी भी इंफॉर्मेशन को देने के लिए। लेकिन मैं उम्मीद ज़रूर करता हूँ कि ये लोग फ्यूचर में मेरे से बाइंग भी ज़रूर करेंगे। तो ये अवार्ड उन्होंने दिया जिसका मैं शुक्रगुज़ार हूँ, और मैं समझता हूँ ये अवार्ड आप लोगों की वजह से भी है जिनका पॉजिटिव फ़ीडबैक मैनेजमेंट को जाता है, और जो मैं काम कर रहा हूँ आप लोगों तक जो इन्फॉर्मेशन पहुंचाता हूं उसको आप लोग अप्रिशिएट करते हैं और दूसरे लोगों को भी बताते हैं। मेरी कामयाबी यही है कि जो मैं वीडियोस बनाता हूं आप अपने दोस्तों तक ये ज़रूर शेयर किया करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब किया करें, क्योंकि हमारी कोशिश होती है टू द पॉइंट बात करें, इन्फॉर्मेशन दें और अल्लाह हाफ़िज़ कह दें, इधर उधर की कहानी आपको ना सुनाएं। बात कर लेते हैं हम आज का जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है। बहुत सारे लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि जी ऑनलाइन पोर्टल पे हमें मैप नज़र नहीं आ रहा, सिलेक्शन नहीं हम कर पा रहे। जिन लोगों ने मेरे से कांटेक्ट किया था मैं उनको पहले ही बता चुका था कि ये डिले होगा, और वो थोड़े से सुकून में थे कि उनको अंदाज़ा था। लेकिन सैटरडे को फिर मैं जब मैनचेस्टर ट्रैवल कर रहा था तो सर्कुलर इन्होंने इशू किया जिसमें इन्होंने एक्सप्लेन की वजूहात, वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ थी जिसकी वजह से ये डिले हुआ है वो 2.5 मरला कमर्शल, 6 मरला कमर्शल और 3.5 मरला के जो प्लॉट जिनको शामिल किया गया इस बैलेटिंग के अंदर, इन प्लॉट की जो इंक्लूजन है इनको शामिल करने की वजह से मैनेजमेंट ने डिसीजन किया कि बजाय इसके कि 1 माह के वक्फे में 2 डिफरेंट बैलेटिंग्स जो हैं उनका इनेकाद किया जाए, तो क्यों ना हम एक बार ही बैलेटिंग करें। इस गो के मुझे लगता है कि इससे कुछ लोग जो हैं उनमें मायूसी ज़रूर हुई है कि वो मेंटली रेडी थे और बिल्कुल एक दिन पहले ही मैनेजमेंट ने अनाउंस किया। मैं समझ सकता हूं कि वो ज़रूर फ्रस्ट्रेट हुए होंगे, लेकिन कुछ मैनेजमेंट की शायद अपनी मजबूरियां होंगी जिनकी वजह से उन्होंने कहा कि काम डबल हो जाएगा उनका, और सिलेक्शन का प्रोसेस जो उन्होंने मॉनिटर करना है 2 दफ़ा शायद उनको करना पड़ेगा। लिहाजा उन्होंने ये डिसीजन किया कि इस सेकंड बैलेट में प्लॉट सिलेक्शन को जो है वो मुलतवी कर दिया जाए। जो नई डेट उन्होंने अनाउंस की है वो कोई नहीं है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि स्टार्ट ऑफ अक्टूबर में हम आपको बताएंगे कि कब प्लॉट सिलेक्शन हो सकती है। लेकिन इस पे मैं अपना तज्ज़िया जो है मैं आपको दूंगा। अगर हम लेटर देखें तो उन्होंने कहा है कि जो 2.5 मरला, 6 मरला कमर्शियल हैं और 3.5 मरला रेजिडेंशियल प्लॉट है, इनकी जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप्स हैं वो हासिल की जा सकती हैं
2 اکتوبر سے لے کے 28 اکتوبر تک. اب یہ جو 2 اکتوبر سے لے کے 28 اکتوبر تک اکنالجمنٹ رسیٹ حاصل کی جا سکتی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے، جو اس لیٹر کو دیکھ کے جو میری فیلنگ ہے وہ یہ ہے کہ شاید 28 اکتوبر کے بعد اینی ٹائم پلاٹ سلیکشن جو ہے وہ سٹارٹ ہو سکے، کیونکہ 28 اکتوبر تک تو ایکنالجمنٹ رسیٹ ایشو ہو رہی ہے، اور اگر انہی پلاٹس کی وجہ سے یہ ڈیلے ہو رہی ہے تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ایکنالجمنٹ رسیٹ ایک طرف ایشو ہو رہی ہیں اور دوسری طرف پلاٹ سلیکشن چل رہی ہو. ایسا نہیں ہوگا. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید سٹارٹ آف نومبر میں جا کے میپ بھی آئے گا. اچھا، میپ کا میں آپ کو بتا دوں، میپ پلاٹ سلیکشن سے کچھ دن پہلے، 2-3 دن پہلے ہی آتا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ 10 دن پہلے یا 15 دن پہلے میپ آ جائے گا اور آپ اس پہ اپنی مرضی کے پلاٹس دیکھ رہے ہوں گے. 2-3 دن پہلے آئے گا، اسی میں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ایک امپورٹنٹ نیوز تھی، اور اس کی وجہ یہ ہے جو ڈیلے ہوا ہے کہ 2.6 مرلہ، 6 مرلہ اور 3.5 مرلہ کے جو پلاٹ ہیں ان کو بھی بیلٹ کا حصہ ایک ہی وقت میں بنانے کے لیے باقی پلاٹس کے ساتھ، جو 5 مرلہ سے لے کے 1 کنال یا جو 4 مرلہ 8 مرلہ کمرشل ہے، ان کے ساتھ اس کو بیلٹ کا حصہ بنانے کے لیے یہ ڈیلے جو ہے وہ مینجمنٹ کی جانب سے کیا گیا ہے. اب آ جاتے ہیں ڈسکاؤنٹ پالیسی کی طرف. تو جو لوگ پہلے سے ڈسکاؤنٹ حاصل کر چکے ہیں ان کو تو شاید اب کچھ نہیں کرنا، لیکن اگر انہوں نے فردر انسٹالمنٹ دینی ہے تو اس پہ ڈسکاؤنٹ وہ لے سکتے ہیں. جو ڈسکاؤنٹ ہے وہ 30 سپتمبر تک ڈسکاؤنٹ پالیسی کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے. 3 انسٹالمنٹ جو ہیں آپ کی وہ ان تک آپ ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں. جیسا کہ پہلے بھی ہم نے ویڈیو میں بتایا تھا، 3% ڈسکاؤنٹ ہے آپ کی ڈیو انسٹالمنٹ کے اوپر جو واجب الادا ہیں یا جن کی ڈیٹ ڈیو تھی آلریڈی، اور 6% ڈسکاؤنٹ جو ہے وہ فیوچر کی جو ایڈوانس انسٹالمنٹ ہے اس کے اوپر تھا. تو 3 انسٹالمنٹ ہیں، بھلے 2 ڈیو تھیں 1 ایڈوانس ہے تو ان پہ ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں. 3 ڈیو تھیں 3 پہ، یعنی 3 میکسیمم ہیں. آپ بھلے ڈیو ہیں یا ایڈوانس ہیں، ان مکس اینڈ میچ ہیں، جس طرح بھی ہیں، 3 میکسیمم ہیں جن کے اوپر ڈسکاؤنٹ آپ کو ملے گا. اس کے علاوہ جو ڈسکاؤنٹ پالیسی ہے یہ 30 سپتمبر تک تو جتنے بھی نارمل کیٹیگریز کے پلاٹ تھے پہلے تھے ان کے اوپر تو ہوگی، لیکن جو 2.5 مرلہ اور 6 مرلہ کمرشل اور 3.5 مرلہ جو ریزیڈنشل پلاٹ ہے، اس پہ ڈسکاؤنٹ پالیسی 28 اکتوبر تک رہے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی ایکنالجمنٹ رسیٹس جو ہیں وہ 28 اکتوبر تک ایشو ہو رہی ہوں گی. یعنی ان کے علاوہ باقی جتنی کیٹیگریز ہیں ان کے اوپر ڈسکاؤنٹ جو ہے وہ 30 سپتمبر تک آپ ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں، جبکہ 2.5 مرلہ 6 مرلہ اور 3.5 مرلہ جو پلاٹ ہیں ان کے اوپر ڈسکاؤنٹ جو ہے وہ 28 اکتوبر تک ڈسکاؤنٹ پالیسی ان کے اوپر رہے گی. تو یہ امپورٹنٹ چیز تھی. اچھا، ایک چیز اور امپورٹنٹ ہے جو لوگ پوچھیں گے، کوسچن کریں گے، اگین میں کہوں گا کہ واٹس ایپ پہ ضرور کانٹیکٹ کیا کریں. وہ کوسچن یہ کریں گے کہ جن لوگوں کی 16 ستمبر تک ڈیڈ لائن تھی، پہلے جن لوگوں کی پیمنٹ ڈیو تھی اس وقت تک انہوں نے اپڈیٹ کر دی تھی، وہ بیلٹ میں جا رہے تھے، تو اب 30 سپتمبر پہ کرنے کی وجہ سے کیا وہ بیلٹ سے آؤٹ تو نہیں ہو جائیں گے؟ تو یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ اگر آپ کی پیمنٹ 30 سپتمبر تک کوئی بھی ڈیو ہے، یہ غور سے سن لیں، 30 سپتمبر تک آپ کی کوئی بھی پیمنٹ ڈیو ہے، پہلے اگر 16 سپتمبر تک کی انسٹالمنٹ آپ کی پیڈ تھیں اور اس کے بعد چونکہ پلاٹ سلیکشن تھی اس لیے آپ کو پے نہیں کرنا تھا، لیکن اب اگر 30 سپتمبر تک آپ کی کوئی بھی پیمنٹ ڈیو ہے تو آپ کو وہ ڈیو پیمنٹ پے کرنی ہے. آپ بیلٹ کا حصہ بنیں گے. کسی وجہ سے آپ پیمنٹ نہیں کر پاتے، آپ کی جو پلاٹ جو ہے وہ جو کمپیوٹرائز بیلٹنگ ہوگی اس میں سلیکٹ ہو جائے گا، لیکن اوپن اس کی لوکیشن اس کو ہائڈ کر دیں گے لوکیشن کو، اور اوپن تب ہوگی لوکیشن جب وہ انسٹالمنٹ آپ اپنی ڈپازٹ کر دیں گے. تو میرا خیال ہے میں نے ساری چیزیں جو اس میں تھی وہ میں نے کور کر دی ہیں. ڈسکاؤنٹ پالیسی کے حوالے سے بھی جو ڈیلے آیا اس کو بھی میں نے ایکسپلین کر دیا. مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ سر آپ کا اگر کوئی واٹس ایپ گروپ ہے تو اس میں
ایڈ کر دیں. واٹس ایپ گروپ میرا کوئی نہیں ہے، لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ اپنا براڈ کاسٹ جو ہے وہ ضرور بنایا کروں، تاکہ بجائے اس کے کہ بار بار لوگ مجھے کانٹیکٹ کر رہے ہوں، میں ایک ہی دفعہ میں براڈ کاسٹ میں ان کو انفارمیشن جو بھی چینجز آ رہی ہوتی ہیں یا ڈیولپمنٹ اپڈیٹس ہیں وہ میں شیئر کر دیا کروں. تو اس کے لیے مجھے تھوڑی سی تکنیکی رہنمائی چاہیے ہوگی، وہ میں اپنے کولیگز وغیرہ سے سیکھ لیتا ہوں، کہ کیونکہ میرے پاس بزنس کا اکاؤنٹ نہیں تھا، تو براڈ کاسٹ کے لیے آپ کو بزنس کا اکاؤنٹ چاہیے ہوتا ہے، وہ بھی میں انشاءاللہ بنا لیتا ہوں، اس کو میں ایکٹیو کر لیتا ہوں. تو یہ تھی کہانی دی اور طوفان کی. ایونیو مارکیٹنگ کے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں تک شیئر کریں. میرا نام اطہر عباس ہے اور میرا تعلق ایونیو مارکیٹنگ کے ساتھ.